आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे गरीब अफराद की। मैं यहाँ पर गरीब अफराद की बात इसलिए कह रहा हूँ कि अमीरों को तो ये पता ही नहीं कि महंगाई क्या चीज़ होती है। वो तो मज़े से अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन गरीब अफराद का क्या, जो रोज़ाना की उजरत पर मेहनत मजदूरी करते हैं और उसके बाद महंगाई का जिन उन्हें निगलने के लिए बेकरार रहता है। टमाटर जो 10 रुपये 20 रुपये किलो थे, आज 150 रुपये किलो दस्तयाब हो रहे हैं। ऐसे में गरीब अफराद सालन का तसव्वुर टमाटर के बगैर कर ही नहीं सकता। वहीं दूसरी जानिब दीगर खुर्दनी अशिया काफ़ी महंगे हो गए हैं। ऐसे हालात में गरीब अफराद का जीना दो भर हो गया है। शहर हैदराबाद के अलावा तेलंगाना में महंगाई का सैलाब आ गया है और ये सैलाब थमने का नाम नहीं ले रहा। ऐसे हालात में हमने देखा है कि गरीब अफराद की ज़िंदगी अजीरन बन गई है। अब ये महंगाई का अज़दा किस तरह फलता फूलता जा रहा है, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये रिपोर्ट। एक निहायत ही मुसल्लिमा हकीकत ये है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका नाम सुनते ही इंसान हैरान और परेशान हो जाता है। इस हैरानी और परेशानी के साथ साथ उसकी रातों की नींदें, दिन का चैन और सुकून सिर्फ छिनता ही नहीं बल्कि गारत भी हो जाता है। इन लवाजिमात की कई शक्लें और क़िस्में हो सकती हैं। इन शक्लों और क़िस्मों में गिने जाने वाली एक अलमिया जिससे हमारा पूरा मुल्क और मुल्क का तकरीबन हर अफसरशाही अफराद या यूँ कह लें कि ज़्यादा तनख्वाह पाने वाला तबका भी है, जिनका बज़ाहिर तो ऊंचा नाम और ओहदा होता है मगर वो करते कराते कुछ नहीं है। ऐसे लोगों को महंगाई का लफ्ज़ कोई मानी नहीं रखता, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि महंगाई किस चिड़िया का नाम है। महंगाई जैसे लफ्ज़ों से नाबलद अमीर अफराद बेहिसी की तस्वीर नज़र आते हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि ये लोग महंगाई के लफ्ज़ से ही नाबलद हैं, तो महंगाई में पिसे हुए लोगों से किस तरह वाकिफ़ हो सकते हैं। अगर आप इस बात पर यकीन रखते हैं कि अल्लाह ने कोई भी चीज़ निकम्मी पैदा नहीं की, तो फिर ये भी मानना पड़ेगा कि महंगाई के भी कुछ न कुछ फ़वाइद ज़रूर होंगे। महंगाई का फ़ायदा सरमायाकारों और कारोबारी बिलखुसूस तिजारती बरादरी को तो पहुंचता ही है, जो किसी भी चीज़ के नरखों में रातों रात होने वाले इजाफे से अपनी तिजोरी खूब और बर वक्त भरती है। आप सोचेंगे ये कौन सी अनोखी बात है। महंगाई का फ़ायदा ताजिर बरादरी को तो पहुँचता ही है, ठीक है, मगर हालात और गुर्बत के सताए हुए लोग भी महंगाई के फ़वाइद से महरूम नहीं रहते। हमारे एक वज़ीर फरमाते हैं कि महंगाई के भी चंद फ़वाइद हैं। एक बड़ा फ़ायदा ये है कि जिनकी अपनी बज़ाहिर कोई कीमत और वक़ियत नहीं होती, उन किसानों को उनकी पैदावार की बहुत अच्छी कीमत मिल जाती है। मौसूफ़ ने यह वजाहत नहीं की कि अगर महंगाई बढ़ने से पैदावार के दाम अच्छे मिलते हैं तो हिंदुस्तान में हर साल किसान ख़ुदकुशी की फसल क्यों उगाते हैं। किसानों को अच्छी कीमत मिलने या ना मिलने का हमें तो कुछ पता नहीं, मगर हाँ इतना हमें ज़रूर मालूम है कि महंगाई से गरीब की ज़िंदगी में चंद एक मुस्बत तब्दीलियाँ भी रोनुमा होती हैं। कीमतें जब तक आसमान पर होती हैं गरीबों से उलझती रहती हैं और रात दिन उनका नाक में दम करती रहती हैं। जब वो आसमान से बातें करने लगती हैं तो गरीबों को अपने आप से बतियाने का थोड़ा बहुत मौका मिलता है। वैसे हम आज तक ये नहीं समझ पाए कि कीमतें आसमान ही से बातें क्यों करती हैं और क्या बातें करती हैं। अब यहाँ गरीब अफराद के लिए बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी, चावल, आटा, दालें, सब्ज़ियों, खुर्दनी तेल, घी की कीमतों में मुसलसल इजाफ़ा अवाम को माशी तौर पर परेशानी का शिकार कर रहा है। ज़ख़ीरा अंदोज़ भी मसनवी बहरान और क़िल्लत पैदा करने में मसरूफ़ हैं। ऐसा लगता है कि हुकूमत मिल मालिकान, सनतकारों, सरमायादारों के इशारों पर नाच रही है। अगर मौजूदा सूरत हाल में तब्दीली ना हुई तो गरीब और कमज़ोर अफराद की कमर टूट जाएगी। मौजूदा बीजेपी हुकूमत जो अवाम को महंगाई, भूख और इफलास के कीचड़ में लुत्फ़ करने और बिजली गैस के बहरानों के कुएं में धकेलने के बाद जैसे तैसे यानी अपने पैर रगड़ते अपनी मुद्दत पूरी करने को है, मगर ऐसे में
اسے پھر بھی یہ امید ہے کہ عوام اس کے کارناموں کو دیکھتے ہوئے اسے ہی دوبارہ اقتدار سونپیں گے، مگر انتخابات میں عوام کا رد عمل کیا ہوگا یہ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ لیکن مہنگائی اگر وقفے سے یعنی تواتر کے ساتھ بڑھتی رہے تو غریب آدمی رات دن غور و فکر میں غرق رہتا ہے، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے یعنی تقریباً ہر وقت وہ مراقبے کی سی حالت میں پایا جاتا ہے، اور آمدنی کا گراف گرنے کے ساتھ ساتھ اس میں عز و انکسار کا گراف بلند ہوتا جاتا ہے۔ کس طرح گزارا ہوگا یہ سوچ سوچ کر غریب کا ذہن رفتہ رفتہ دانشوری کی حدوں کو چھونے لگتا ہے، یعنی اگر حکومت چاہے تو ملک میں دانشوری کی سطح قابل رشک حد تک بلند کر سکتی ہے، اور بے فکر رہی ہے وہ ایسا ہی کر رہی ہے۔ جن معاشروں میں مہنگائی نہ ہو ان میں زیادہ ہلچل نہیں پائی جاتی۔ ہمیں تو اس بات پر حیرت ہے کہ کئی معاشروں میں کھانے پینے اور روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتیں کئی سال ایک ساں رہتی ہیں، قیمتیں ایک جگہ بیٹھے بیٹھے تھک نہیں جاتی۔ یہ تو بہت ہی بیزار کر دینے والی حالت ہوئی۔ ہم سمجھنے سے قاصر ہیں کہ ایسے معاشرے ترقی کس طرح کر لیتے ہیں۔ یہ مہنگائی کا ہی کرشمہ ہے کہ اس کے بڑھتے رہنے سے بہت کچھ ہلتا جلتا رہتا ہے اور رونق میلہ لگا رہتا ہے۔ اب اسی بات کو لیجئے کہ مہنگائی بڑھنے سے انسان زیادہ کمانے کا سوچتا ہے۔ اگر غریب کی زندگی میں مہنگائی نہ ہو تو زیادہ کمانے کے بارے میں سوچنا ہی چھوڑ دے گا۔ جب چیزیں مہنگی ہوتی جاتی ہیں تبھی تو غریبوں کو بھی خیال آتا ہے کہ کچھ اضافی کمایا جائے، ورنہ بھاگتا چور لنگوٹی بھی ہاتھ نہ آنے دے گا۔ اور اس سے بھی ایک قدم آگے جا کر مہنگائی کا ایک بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ بہت سے لوگوں کو کمانے کے بارے میں سوچنا پڑتا ہے۔ اب یہ بات ثابت ہوئی کہ حکومتی مشتری کی بھرپور مشقت کے نتیجے میں جو مہنگائی جنم لیتی ہے وہ ناکارہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو کام پر لگاتی ہے۔ حکومت روزگار کے ذرائع پیدا کر کے لوگوں میں تقسیم کرے تب بھی ان میں کام کرنے کی وہ تحریک پیدا نہیں ہوتی جو اشیاء ضرورت کے نرخوں میں غیر معمولی اضافے سے پیدا ہوتی ہے۔ یعنی مہنگائی قوم کی رگوں میں لہو گرم رکھنے کا ایک انتہائی خوبصورت بہانہ ہے۔ بیشتر دکاندار خواتین کو 100 روپے کی چیز کے دام 400 بتا کر 50% ڈسکاؤنٹ دیتے ہوئے سودا 200 میں ڈن کرتے ہیں، اور دوسری طرف خواتین کا دل یہ سوچ کر خوش ہو رہتا ہے کہ انہوں نے دکاندار کو ٹھگ لیا۔ حکومت بھی اپنی دکانداری مضبوط کرنے کے لیے بس کچھ ایسی ہی کیفیت مہنگائی کے ذریعے پیدا کرتی ہے۔ پہلے تو دام بڑھائے جاتے ہیں اور جب شور شرابہ ہوتا ہے تو نرخ کچھ کم کر دیے جاتے ہیں۔ عوام کے دل یہ سوچ کر خوش ہو جاتے ہیں کہ چلو حکومت سے اپنی بات منوا لی۔ اب یہاں آپ ہی بتائیے کیا عوام کو خوش ہونے کا موقع دینا کوئی بری بات ہے؟ حکومت کو تو اس کا کریڈٹ دینا چاہیے، مگر بعض عاقبت اندیش قسم کے لوگ مہنگائی کا رونا رو کر حکومت کو خواہ مخواہ کوستے رہتے ہیں۔ یقین کیجئے یہ ناشکرا پن ہی ہمارے معاشرے کو ترقی کی راہوں پر آگے بڑھنے سے روک رہا ہے۔ ہم نے بعض اوقات مہنگائی کے انتہائی روح پرور اثرات کا بھی مشاہدہ کیا ہے۔ بیشتر غریب جب مہنگائی کے ریلے کے سامنے بند باندھنے میں سراسر ناکام ہو جاتے ہیں تب ان کی طرز عمل میں غایت درجے کی نرمی، ٹھنڈک اور مٹھاس پیدا ہو جاتی ہے۔ ہمارا تعلیمی نظام تو قوم کو تبدیل نہ کر سکا، مگر مہنگائی میں قدرت نے یہ خوبی رکھی ہے کہ جب یہ اپنی منطقی حد سے گزرتی ہے تو انسان کو ٹھنڈا ٹھار کر دیتی ہے۔ یاد رکھیے، انسان کے مزاج کی ساری غیر ضروری شورش اور تیزی ختم کر کے شرافت، نرمی اور اخلاص پیدا کرنے والی صرف 2 ہی چیزیں ہندوستان میں پائی جاتی ہیں، ایک گانجے کا نشہ اور دوسرے اولمپک کی ریس میں حصہ لینے والوں کی طرح بے لگام ہو کر دوڑتی ہوئی مہنگائی۔ میں تو ہندوستان کی اولمپک کمیٹی کے حکام کو یہ مشورہ دوں گا کہ اگلے اولمپکس کے لیے ایتھلیٹس کے ساتھ ساتھ مہنگائی کو بھی قومی دستے کا حصہ بنایا جائے۔ اب تو مہنگائی کا موزور سیلاب مزید شدت اختیار کر گیا ہے۔ بنیادی اشیاء کی قیمتوں پر کنٹرول کے لیے حکومت کو آگے آنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت لوگوں کو کمر توڑ مہنگائی کے علاوہ اور بہت سے مسائل کا سامنا ہے، جس میں بے روزگاری اور کمزور معیشت اہم ترین ہیں۔ اس لیے حکومت کو ان تمام مسائل پر توجہ دینی پڑے گی، مگر مہنگائی کا مسئلہ سب سے پہلے زیر بحث لانا لازمی ہے، ورنہ لوگ یہ شعر دہرانے پر مجبور ہو جائیں گے: ہمیں معلوم ہے مرنے کے بعد کیا ہوگا، ہمیں معلوم ہے مرنے کے بعد کیا ہوگا، پلاؤ کھائیں گے احباب اور فاتحہ ہوگا۔